بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو ہیونز کچن بائی جنت اسامہ. آج جو میں ریسیپی آپ لوگ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں وہ ہے چنے کی ترکاری. چنے کی ترکاری بنانے کے لیے ہمیں جو انگریڈینٹس چاہیے, یہ میں نے رات بھر ایک پاؤ چنے یعنی 250 گرام چنوں کو بھگو دیا تھا سوڈے کے ساتھ. صبح اٹھ کے میں نے سوڈے والا پانی واش کر دیا تھا, ڈسکارڈ کر دیا تھا, اور اس میں شامل کر لیا تھا 1/4 کپ لال مسور کی دال, اور اس کے بعد میں نے اس کو ابال لیا تھا اتنا کہ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ چنے اور دال اچھے طریقے سے گھل چکی ہے. ساتھ میں میرے پاس 1 کھانے کا چمچ لہسن کا پیسٹ ہے, 1 چائے کا چمچ چاٹ مسالہ ہے, 1/2 چائے کا چمچ لال مرچ کا پاؤڈر ہے, 1/2 چائے کا چمچ نمک ہے, اور 1/2 چائے کا چمچ میں نے ابالتے ہوئے ڈالا تھا. تو ٹوٹل 1 چائے کا چمچ, یا آپ اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ لے سکتے ہیں, اور 1 چائے کا چمچ زیرا. تو اب چلتے ہیں اپنی کوکنگ کی طرف. اب میں نے ایک پین میں 2 سے 3 کھانے کے چمچ آئل لے لیا ہے, اور اس میں میں شامل کر رہی ہوں یہ گارلک پیسٹ. اور ساتھ ہی اس میں میں شامل کر رہی ہوں زیرا. جیسے ہی زیرے اور لہسن میں سے خوشبو آئے گی, میں اس میں شامل کر رہی ہوں نمک اور ہلدی, چاٹ مسالہ اور لال مرچ, اور ساتھ ہی تھوڑا پانی ایڈ کر لوں. اب میں تھوڑا پانی ایڈ کر رہی ہوں. اور ساتھ ہی میں شامل کر رہی ہوں یہ ابلے ہوئے چنے اور مسور کی دال. اور اب یہ تقریباً تیار ہیں, اور اس میں بھی میں ایڈ کر رہی ہوں تھوڑا مزید اور پانی, اور پھر میں اس کو تھوڑی دیر کے لیے پکنے دوں گی. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہماری چنے کی ترکاری کمپلیٹلی ریڈی ہے. آئی ہوپ یو لائک مائی ویڈیو. تھینک یو اینڈ اللہ حافظ.